انہی لگی ہوئی غضب جی مگر پانی میں زہر ہو پیاں تڑھے مری ونیا نہ پیاں تڑھے مری ونیا بس یہ بے مسئلہ کدیں بحل نہ تھیا نہ نند پوری تھی نہ خواب پورا تھیا وقت چیو کاش تھوڑو صبر ہو جیا این صبر چیو کاش تھوڑو وقت ہو جیا صبح صبح اٹھنو تو پئے کمائن جلائے آرام کمائن جلائے آرام کھے بھی چھڑنو تو پئے ہنر روڈن تے تماشو تو کرے این قسمت محلن میں راج تھی کرے شکایتوں تو سا کافی آئین اے زندگی پر چپ انہیں جے کرے آیا جکو تو دنو سو گھٹ بنائے عجیب سوداگر آئے وقت بھی جوانی جی لالچ دئی بچپن فرے ہو این ہانی امیری جی لالچ دئی جوانی کے فرن تو چاہے واپس موٹی اندوا گھر جی طرف روز تھکل ٹوٹل انیا تائیں سمجھ میں نہ آیو تا کم کرن جی لائے جیندو آیا جی ہاں جیند جی لائے کم کرنو آیا تکی پیوان تو جی نوکری اکھا آئے زندگی مناسب یو آیا تو مجھو حساب کرے چھلے بھرل کیسے دنیا جی پہچان کرائی این خالی کیسے پینجن جی پہچان کرائی جڑے پیسہ کمانے لگم تا خبر پئی شوق تا ماں پی جے پیسن سان پورو تھیندو آ پینجن پیسن سان تا صرف ضرورتوں پوریوں تھیندو آن کھلن جی خواہش ہوجے تا کھلنوں بھی پوندو آ جڑے کو پوچھے تا کی آئی مزے میں آیا چوڑوں بھی پوندو آ یہ زندگی ایڑی آئے ہتے ہر کہیں کے ڈرامو کرنو پوندو آئے ہتے ماچی سجی ضرورت کان ہوندی آئے ہتے مانو مانو سان سڑندو آئے